आज प्रोग्राम में बात करेंगे गवादर में पाक बहरिया ने इंटरनेशनल मैरीटाइम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। गवादर पोर्ट के समुद्री रास्तों की हिफाजत के लिए पाक बहरिया ने खुसूसी टास्क फोर्स 88 तश्कील दी है। खुसूसी टास्क फोर्स में बहरी जहाज, फास्ट एक्ट एयरक्राफ्ट, ड्रोन्स और निगरानी के जदीद आलात होंगे। उसके बाद कुछ बात करेंगे आलमी बैंक की, जिसने कहा है कि पाकिस्तान और भारत अपने पानी के मसाइल इंडस वाटर ट्रीटी के तहत खुद हल करें। किशन गंगा और रैटले डैम्स की तामीर के हवाले से आलमी बैंक का कहना था कि गैर जानिबदार माहिर की तकर्रुरी इंडस वाटर ट्रीटी को गैर फाल कर देगी। और आखिर में कुछ बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अगर हुकूमत और वजीर आजम ने पीपल्स पार्टी के 4 मुतालबात ना माने तो उन्हें सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। ये लोग मजाक कर रहे हैं। They are not only making fun of us, they are making fun of the people of Pakistan. In our meeting today decided that we must take it upon ourselves. We are not requesting the government. We are not asking the government. We are going to implement our 4 demands in this country. बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूँ कि जैसे ही आप कनेक्ट होते हैं आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दीजिए और अपने आप को सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रखिए जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/bulbulpakistan1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं तो हमारा ट्विटर हैंडल है bulbulpakistan_ एंड bulbulpakistan@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। कुलमीना बीबी, आपकी हमेशा से कोशिश रहती है कि मैं किसी न किसी तरह एक तो पनामा पेपर्स पे आ जाया करूं। नहीं, आप करती रही हैं, मान लें अब आप बस खत्म बॉस। दूसरा, बहुत अरसे से आप मुझे घेर घार कर लाती रहती हैं बिलावल। पीपल्स पार्टी इस मुल्क की एक बड़ी जमात है, उनके वो चेयरमैन है। मतलब मुझे मालूम है कि आप सारे जो बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, आपको लगता है कि ये 28 साल का लड़का है, बट ही इज द पार्टी चेयरमैन। इट इज इम्पोर्टेंट आई थिंक टू नो। मुझे ये कहते सुना कभी? नहीं, मैंने नहीं, मगर आई एम अज्यूमिंग कि सब प्राइवेट भी आपसे बात करते हैं, लेकिन ये वी शुड टॉक अबाउट कि आखिर ये कर क्या रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले साहब। ऑपोजिशन की लीडर भी उन्हीं की है। हम कोशिश करेंगे अगर आज भी कोई डोनाल्ड ट्रंप जैसे टेलीफोन की खबर दरमियान में ना आ गई तो चलें थोड़ा बहुत एक डिस्कस करेंगे। लेकिन इनकी इस बात को डिस्कस करना है ना, तो फिर एक शॉट की और जरूरत। कौन सी वाली? वो अभी आज थोड़ी ही देर पहले इमरान खान साहब ने जो ये फैसला किया कि वो दोबारा पार्लियामेंट में जिसको मैंने ऐसा इग्नोर किया, मैंने कहा वो परसों कुछ और फैसला करेंगे। लेकिन उसमें जो है शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक फिक्रा कहा है, वो बहुत अहम है। चलिए सुनते हैं। गिलानी इनको कह रहे हैं कि इन 4 नुकात को बुनियाद बनाकर हुकूमत से कोई नया सौदा करो, कोई नया मुकमुका करो। अयान अली का मसला हल कराओ, डॉक्टर आसिम का मसला हल कराओ, नैब के केसेस पर कोई सौदा करो। जरदारी इनको कहा था इन्होंने। Is that what he said? What did he say? गिलानी इनको। हाँ, मैं गलत सुनी, मैंने कहा ये क्या कह रहे हैं शामिल? गिलानी एंड को। हाँ, गिलानी इनको कहाँ से हो गई है? अब ये मैं अभी चूंकि मुझे और बात करनी है पहले, नहीं तो फिर अब आपको चूंकि बहुत शौक है तो ना फिर आपने ये मामलात क्यों सुनाया? फिर तो मैं आपसे पूछूंगा कि मैंने ये क्यों सुनाया। हाँ, ये गिलानी इनको कहाँ से आ गई? तो मैं आपसे सीखना चाहूंगा ना। मैं अभी चूंकि आपको बहुत शौक है कि बिलावल भुट्टो जरदारी को डिस्कस किया जाए। पीपल्स पार्टी, नॉट बिलावल भुट्टो जरदारी। बीबी करेंगे ना, करेंगे। फिलहाल 2 मसाइल हैं जिन पर मैं समझता हूँ इस पे हर सूरत में, क्योंकि आज की गुफ्तगू शाह महमूद कुरैशी साहब के रिएक्शन के बगैर और मैं थोड़ी सी जान की अमान पाते हुए आपको समझाऊंगा कि सियासत की बारीकियों को रिपोर्टर की निगाह से कैसे एकदम से पकड़ा करते हैं। मैं ये गिलानी एंड को ये चाहता है, ये जहन में रखिएगा। मतलब मैं गलत सुना मैंने, ये क्या कह रहे हैं? माशाल्लाह। अच्छा, खैर, सबसे पहली तो बात यह है कि मैं कल बार बार ये जो चकवाल के नवाह में वाक़या हुआ था जुल्म आल का, मैं बार बार कहता रहा कि गुड गवर्नेंस बुनियादी तौर पर एंटिसिपेशन होती है, कि आप एंटिसिपेट करते हैं ट्रबल और फिर आप प्रिवेंटिव और प्रीएम्प्टिव मेजर्स लेते हैं। रिएक्शन
रिएक्टिव मोड जो है वो गुड गवर्नेंस नहीं है। ठीक है। वो एक फजूल से फजूल तरीन आदमी भी किसी मुश्किल में पड़ जाए तो वो कोई ना कोई रास्ता निकाल लेता है। ठीक। कल हमारे दाद फरियाद करने का, अगरचे हमारे अक्सर दोस्तों ने कोशिश यही की कि इसको नज़रअंदाज ही कर दिया जाए, खुदा का शुक्र है ये फ़ायदा हुआ। आज सुबह से वहाँ पर तमाम जो इन लोगों की जिन्होंने कल हमला आवर हुए थे, इनसे ताल्लुक़ रखने वालों की जो मसाजिद हैं, वहाँ से ऐलान होता रहा लाउड स्पीकर्स के ज़रिए, मैं अगेन कह रहा हूँ लाउड स्पीकर्स के ज़रिए ऐलान होता रहा कि 2:30 बजे, जहाँ ये वाक़या हुआ डुलमियाल, इसके बिल्कुल तकरीबन 2 या 2.5 किलोमीटर पर एक कस्बा है, उसे कहते हैं ततराल। ठीक। ततराल का एक आदमी भी उन लोगों में था और उसकी हलाकत हो गई है, और वो हलाकत मशकूक हालात में हुई है। वो ये इस मौके पर तय नहीं किया जा सकता कि वो कैसे हुई, लेकिन हुई है। ठीक। उस हलाकत को इन्होंने मुखालिफ ग्रोह के सर थूम कर ये कहा कि जी उनकी नमाज जनाजा होगी और लोगों को, या कोई 12 बजे के करीब तक एडमिनिस्ट्रेशन के हाथ पांव फूले हुए थे। राइट। उसके बाद इन्हें कहीं से कोई ग्लूकोज लगा, कोई आई, कुछ मेरे पास टिप्स हैं, चूँकि वो मुस्तनिद नहीं है। ठीक है। लिहाजा बेहतर यही है कि चूँकि मुस्तनिद जो बात ना हो तो उसको न कहा जाए और देख लिया जाए। एनीवे, ये फैसला हुआ कि कैटेगोरिकली उन्हें बता दिया जाएगा कि साहब नमाज जनाजा अदा कीजिए, ज़रूर कीजिए, काफिलों की सूरत में जाइए, लेकिन नमाज जनाजा के इख्तिताम पर कोई इज्तिमा नहीं होगा, सब फौरन, कोई तकारीर नहीं होंगी और आप वापसी का सफ़र अख्तियार करेंगे। ठीक। ये कैटेगोरिकल अश्योरेंसेस जब रियासत पाकिस्तान के तौर पर ले ली गई, जो कि सिर्फ और सिर्फ मेरे गुड गवर्नेंस मर्चेंट ने हासिल नहीं की, बल्कि कुछ और लोगों को भी इस्तेमाल किया गया, फाइन, तो बचत हो गई। थैंक यू वेरी मच, बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैं बार बार आपको कहे चले जा रहा हूं कि हमारे गुड गवर्नेंस के आइकॉन बने जनाब शहबाज शरीफ साहब को 3-4 बातें जहन में रखना होंगी। नंबर 1 कि अभी आर्मी चीफ के तैनाती के मौके पर क्या हुआ। बिल्कुल ठीक है। उससे कहीं पहले एक बैकग्राउंड शहबाज शरीफ साहब को जहन में रखना होगा कि इनके भाई वजीर आजम पाकिस्तान ने सलमान तासीर के कातिल की फांसी का हुक्म दिया है, और उसको लोग उसका रिवेंज किसी न किसी तरह लेने के चक्कर में है। ठीक। और इनकी अपनी जमात के लोग जिन्हें सूबाई असेंबलियों वगैरह के वोट चाहिए होते हैं, वो इससे घबराए हुए हैं। लिहाजा वो अपना एज अ पॉलिटिकल पार्टी एक्सपीडियंसी, जो पॉलिटिकल अपॉर्चुनिज्म होता है, उनकी नीयतों पे शक नहीं किया जा सकता। ठीक है, लेकिन ऐसे काम वैसे भी एडमिनिस्ट्रेशन के करने के होते हैं। सियासी कारकुन, सियासी लोग जो हैं जिन्होंने वोट लेकर आना जाना है, वो 100 तरह की मसलतें उनकी होती हैं। ठीक है, राइट, हो गई बात। फेयर इनफ। तो एक तो वो ये करना चाह रहे हैं, तीसरा ये है कि हाल ही में आपको याद होगा झंग में एक बाय इलेक्शन हुआ। जी बिल्कुल, उसमें वहां पर तो अब ये लोग जो इस तरह के वाकयात कर रहे हैं, वो ये समझ रहे हैं कि अरे भाई, कम से कम पंजाब में बहुत सारी जगहों पर ऐसी स्पेस आ रही है कि हम चाहे कौमी असेंबली या सूबाई असेंबली में अक्सरियत ना हासिल कर पाए, लेकिन अगर हम लोगों को मोबिलाइज रखें सेक्टेरियन बेसिस पे ऊपर, न्यूसेंस वैल्यू नहीं बीबी, you can get a substantive number of सूबाई असेंबली सीट्स, सूबाई असेंबली में, ठीक, और आपको कौमी असेंबली की भी 3-4। बहरहाल जो साहब झंग में जीते हैं, उनकी तरफ से कौमी असेंबली की सीट वो जीतते चले आए हैं। ठीक है, उसके बाद उन्होंने फिर JUIF में वोट ब्रेक हो गई। ब्रेक के बाद दूसरी में वो जो अहम खबर है, फिर आपके मसले पे चले ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के ज़रूर भेजें, और यूट्यूब और फेसबुक दोनों पे इस वक्त लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए आप हमारा प्रोग्राम देख सकते हैं। यस नुसरत, बिफोर वी मूव ऑन, तो आपकी बात से मैं ये समझूं, जस्ट वन लास्ट क्वेश्चन, बिकॉज मीडिया पे कोई खास इस चीज़ के ऊपर चकवाल में जो हुआ उस पर रिपोर्टिंग नहीं हुई कि आज एक और सिचुएशन को प्रिवेंट तो कर लिया गया ना, कम से कम। डेफिनेटली मैं बता रहा हूँ, दैट्स गुड, एटलीस्ट बाकायदा जो है ऐलानात किए जा रहे थे, वो एक और फिर एक्सप्लोसिव बन सकती थी, और 11:30 और 12 के दरमियान तक ठीक इंतजामिया को समझ नहीं आ रही क्या करें, थी। ठीक है, फिर हो सकता है कि यानी चीफ मिनिस्टर साहब के ऑफिस से या कहीं से गया होगा, कमिश्नर साहब के ऑफिस से मोबिलिटी हुई और लोगों को भी इन्वॉल्व करना पड़ा। ठीक है, चलें, बट इट वाज डिफ्यूज्ड। हमें डिटेल्स में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। हमारा ये पॉइंट प्रूव होता है कि इंतज़ामिया गवर्नेंस बुनियादी तौर पर एंटिसिपेशन का नाम है, प्रिवेंशन का नाम है, एंड दैट्स अबाउट इट, एंड वी विश कि ये आपने पहले इसको एंटिसिपेट करके रोक लिया होता बस, और ये दिन ना देखना पड़ता, खास तौर पर वो दिन जो हम सब के लिए बहुत मुतबर्रक और बहुत मुक़द्दस दिन है। बिल्कुल एक बात। ठीक है, अब मकामी या सूबाई मिसमैनेजमेंट और मसाइल कोताहियों से जरा थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ठीक, यस। आपको याद होगा कि उड़ी पे जब हमला हुआ तो मैंने दुहाई मचाना शुरू कर दी। मैंने कहा बीबी, मेरे पास जो उड़ती उड़ती खबरें आ रही हैं वो कुछ इस तरह की हैं कि भारतीय वजीर आज़म इस वाक़े पर लॉन्ग टर्म जो है वो प्लानिंग सोच रहा है, और उसके लिए वो जो बढ़के तो अपनी जगह हैं, लेकिन जो एक बहुत सॉलिड बात जिसकी तरफ वो बढ़ रहा है, 23 सितंबर को मैं फरियाद करना शुरू हुआ, मैं रोना शुरू हुआ। मैं एक आदमी हूँ, मेरे पास कोई एजेंसी नहीं है, मैं किसी फॉरेन ऑफिस को हेड नहीं करता, मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को हेड नहीं करता। खैर, मेरे खदशात दुरुस्त साबित हुए जब 26 सितंबर को यानी मेरी दुहाई मचाने के 3 दिन बाद भारतीय वजीर आज़म ने अपने आपाशी के सेक्रेटरी से, अपनी इंटेलिजेंस के लोगों से, सिक्योरिटी के लोगों से और खारजा सेक्रेटरी के साथ मिलकर एक लंबी मीटिंग की। जी बिल्कुल, और जिसमें बाकायदा कहा कि ब्लड एंड वाटर, खून और पानी साथ फ्लो टुगेदर, साथ साथ नहीं बह सकते। और ये कि उसने कहा कि अब इंडस वाटर के हवाले से पाकिस्तान के साथ जो हमारा राबता, जो रवाबित रहना जरूरी है, वो अब डिस्कनेक्ट कर दिए जाएंगे। और दूसरा उसने ये कहा कि अभी फिलहाल हम सिंध तास मुआहदे को ना रिव्यू करना चाह रहे हैं और ना ही उसको खत्म करने का, मगर कम्युनिकेशन खत्म कर, लेकिन वो जो एक पल पल की एक दूसरे के साथ, क्योंकि ये सारा रिश्ता ही जो है ये ट्रस्ट का है, इंफॉर्मेशन का है, कि कितना पानी आया है उसके हवाले से हमें पता चल सके कि हमें कितना पानी आ रहा है। ठीक हो गई बात। उस बात पर आप यकीन माने सबसे ज्यादा मुझे पाकिस्तान में, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारे पढ़े लिखे लोग पाए जाते हैं, उन्होंने मुझे कहा जी आप तो बेवकूफ़ हैं, ऐसी कोई बात हो ही नहीं सकती, कोई इंटरनेशनल इतनी जंगें हुई हैं, इंडस वाटर अपनी जगह रहा, होना तो ये चाहिए था कि भारत की तरफ से नहीं, भारत ने तो फिर अपनी मीटिंग में के बाद मोदी साहब ने साफ ही कह दिया कि हम पानी को रोकेंगे, या हत्ता कि ये हुआ कि भारत का एक काफी इंतहा पसंदाना प्रोग्राम जो वो करते हैं, उसमें खास तौर पर हमारे उस प्रोग्राम को पिक करके वो मेरी बात को देखें आप सुन। को पानी वाला डर पहले से ही सता रहा है। इस वक्त अगर आप पानी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करें, मेरा अपना ख्याल है कि मोदी गवर्नमेंट इज हेडिंग टुवर्ड्स यूजिंग वाटर एज अ वेपन, स्टॉपिंग द वाटर इन दिस केस। बाकी सब वो जो है डिवर्जन है, भड़के हैं, और ये एक ऐसा मसला है कि जिसके लिए हमें अभी से जहन अपने। अब ये बात कहने के बावजूद अब मेरा ये सवाल है
کہ کیا ہم, جو میں آپ کو بہت دنوں سے اب کہے چلے جا رہا ہوں کہ میرے بھائی, میں یہ نہیں کہتا کہ پاناما ایشو نہیں ہے, لیکن بہت سارے اور ایشوز ہیں. کیا کریں؟ اب کل کا جو واقعہ ہوا اس پہ کیا بات ہے, قطن گورننس ریلیٹڈ ہے. اس میں محمد اکمل چیف منسٹر ہو یا شہباز شریف ہو, ہم اگر اس کی جڑوں تک نہیں جائیں گے تو یہی ہوگا. اور کچھ ایسے مسائل ہیں جو دور رس ہیں, جو طویل المدت ہیں. اور بھارت میں اس قسم کی جو قیادت ہے, جو برسر عام کھلے, بھائی لال قلعے کے باہر موصوف نے کھڑے ہو کے جس طرح بلوچستان یہ وہ بڑھ کے وہ جو پگڑی باندھ کے لگائی, how can you trust such person? بہرحال جی نہیں جی, وہ دیکھیں یہ تو بہت سب سے اچھا تاریخی معاہدہ ہے. اس معاہدے کے مطابق ورلڈ بینک کمیٹڈ ہے کہ ہمیں جب بھی شکایت ہو. آپ کیوں لوگوں کو غلط انفارم کرتے ہو یار؟ آج کیا ہوا کہ ورلڈ بینک کے صدر نے دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ کو خط لکھا ہے, جس میں یہ کہا ہے کہ جی زیادہ بہتر یہی ہے کہ آپ دونوں کو جو یہ نیلم جہلم اور ہمارا اعتراض ہے ان کی کشن گنگا, اور کشن گنگا سے کہیں زیادہ جو ہمارا اعتراض ہے وہ ہے ریتلے ڈیم. کیونکہ ریتلے میں جو پانی کا ریزروائر وہ بنا رہے ہیں, جو وہ پانی جمع کر رہے ہیں, وہ چناب کا پانی ہے. ٹھیک, یس. اب ہم نے اپنے لوگوں کو, پاکستان کے لوگوں کو نمبر 1 یہ کبھی تفصیل سے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر نہیں بتایا کہ سندھ طاس بیسن معاہدہ اصلی ہے کیا. بالکل صحیح بات ہے. اس کی شرائط کیا ہیں. اس طرح کے جب معاملات ہوتے ہیں, جب یہ بلڈ اپ ہو رہے ہوتے ہیں, تو ہم اس وقت اس کو ڈسکس نہیں کرتے. ہم پیناما کو جب وہ اس طرح کے آ جاتا ہے تو پھر کہتے ہیں جی کہ بھارت سوچ لے ہمارے پاس ایٹم بم ہے. یار خدا کا واسطہ, کیا عالمی دنیا سے مذاکرات کرنے کے لیے, اپنا کیس سیل کرنے کے لیے, یا دوسرا یہ ہوتا ہے جی اور آپ مودی کے یار سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ نہیں تو کچھ کریں گے تو صحیح, ایکسپیکٹ کی کیا بات ہے, مطلب کیا پانی رک جائے گا یا بند ہو جائے گا؟ سرتاج عزیز سے بے عزتی کروا لی, لیکن اب سپٹمبر سے یہ معاملہ چل رہا تھا. سب سے پانی کا مسئلہ حل تو نہیں ہوتا نا مودی کے یار کہنے سے. چل رہا تھا نا. آپ مجھے بتائیے کہ کتنی مرتبہ نیشنل اسمبلی کی واٹر ریلیٹڈ کمیٹی, قومی اسمبلی کے اندر عمران خان صاحب کے بیانات, بلاول بھٹو زرداری صاحب کے بیانات, خورشید شاہ کے بیانات کہ what is our strategy. No, nothing. مجھے بتائیے. نہیں پتا, ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ ہوا کیا ہے ایگزیکٹلی. ہم اس خبر کو بھی صحیح انٹرپریٹ نہیں کر پا رہے. 4 معتبر نام بتا دیجئے کہ میں ابھی ان کے ساتھ سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ جی انڈس بیسن ٹریٹی کیا ہے, واٹر مینجمنٹ کیا ہوتی ہے, یوں 4 بتا دیں. ٹھیک ہے نا, باک اینڈ سے کال جلدی سے لے لیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھیا. ہیلو, عامر بات کر رہا ہوں. جی عامر صاحب. جی آپ سے بات ہی کرنی تھی کہ پاکستان کا تو کیس ورلڈ بینک کے اندر اس سینس سے بھی بڑا ویک ہے کہ مطلب ہم لوگوں نے اپنے ملک کے اندر اتنے ریزروائرز بنائے ہی نہیں ہے کہ جو اگر لو ٹیریٹری پہ نا پاکستان, تو پاکستان کو تو پانی کو سیف گارڈ کرنے کے لیے نیچے ڈیمز اور اس طرح کے ملٹیپل جو انفراسٹرکچر وہ بنائے ہوئے نہیں ہم نے. تو ہم تو آلریڈی جو ہے وہ پاکستان میں اپنا جو ہے وہ اگر دیکھا جائے تو اس طرح ویک لنک کے اوپر. ایک اس بارے میں ہم نے جو اس بارے میں جو کوتاہیاں کی ہیں اس کے بارے میں تو کوئی بحث کی گنجائش ہی نہیں, میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. لیکن دوسری طرف مسئلہ یہ ہے نا کہ ہم نے بھی 1985 سے صرف ایک اسٹریٹجی رکھی کہ ریزروائر بن سکتا ہے تو صرف کالا باغ. اس کے علاوہ تو کالا باغ پہ جب تک کنسنسس نہ ہو ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہے, وہ بناتے رہے. اب مسئلہ آپ سمجھنے کی خدا کے لیے کوشش کرے. آپ چلیں بریک کے بعد مفتی صاحب مزید ہم بات کر رہے ہیں پانی کے معاملے کے اوپر. ورلڈ بینک نے ایگزیکٹلی کیا کہا ہے, کیوں ضروری ہے کہ یہ باتیں ہم ٹیلی ویژن پہ کریں. اس گفتگو کو جاری رکھیں گے وقفے کے بعد. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اور یوٹیوب اور فیس بک دونوں پہ آپ لائیو اسٹریمنگ کے ذریعے ہمارا پروگرام دیکھ سکتے ہیں. اچھا یعنی کشن گنگا پہ جو ہے وہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ جو وہاں سے ان کے 330 میگا واٹ تھے ان پہ آلریڈی جو ہم نے اعتراضات وغیرہ کیے تھے تقریباً وہ ہم لوز کر چکے ہیں, ہم ان سے کنونس نہ کر پائے. اب ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے
کہ ہم جو ہیں لوگوں کو یہ ثابت کرنے پر تلے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہر دوسرا بندہ جو ہے نا وہ اگر کیس لے کر گیا ہے یا گورنمنٹ میں بیٹھ کے تو وہ غدار ہے کیونکہ وہ مودی کا ہے اور وہ انکمپیٹنٹ. ٹھیک ہے. نہیں اس وقت تو خیر زرداری صاحب کی حکومت تھی جب وہ لوگ ٹھیک. بنیادی پھر وہی بات ہے کہ اگر آپ نے لوگوں کو انڈس واٹر ٹریٹی سمجھا دی ہوتی میں نے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر, پہلے خود بھی سمجھنی پڑتی نا نصرت صاحب, وہی تو کہہ رہا ہوں نا, پہلے خود سمجھوں اور پھر سمجھاؤں. پڑھیں اور دیکھیں. بات یہ ہے کہ یس کہ پانی ایک دوسرے کے ساتھ بانٹ دیے گئے, لیکن یہ حق موجود رہا کہ رن آف دا ریور مطلب چناب کا پانی آ رہا ہے اور وہاں پر وہ یہ محسوس کریں کہ یہاں پر ہم بجلی اس سے پیدا کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک. اب اس کی بنیاد پر ہم اگر اعتراضات اٹھا سکتے ہیں, آربیٹریشن میں جا سکتے ہیں, تو وہ یہ جا سکتے ہیں آپ جس قسم کا اپنا سٹوریج ریزروائر بنا رہے ہیں ہمارا کم ہو جائے گا, اس سے ہمارا پانی ریڈیوس ہوگا, ہمیں انشور نہیں ہوگا. یہ اس طرح کے اعتراضات. بالکل ٹھیک ہے. اب ان کا جو بڑا پروجیکٹ ہے وہ ریٹلے ہے جو وہ چناب پر بنا رہے ہیں جس پہ ہمارا حق ہے, ٹھیک, جس سے انہوں نے 850 میگا واٹ. تو یہ تو کشن گنگا سے ڈبل ہوا تقریباً. اس کے لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ نہیں خیر ڈبل تو نہیں ہوا کیونکہ ہم اس سے کشن گنگا سے ڈبل ہوا نا. ہاں وہ کہہ رہے ہیں. اچھا اب اس میں ایک اور فرق ہے, وہ انہوں نے اپنے لوکل سرمایہ جنریٹ کیا ہے. اچھا خود ہی انہوں نے مقامی سرمایہ کاروں کو بانڈز لے کر یہ وہ وغیرہ وغیرہ کر کے اپنے پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے وہ اس کو بنا. کوئی امداد کسی سے نہیں. There is no foreign assistance involved. ہم لوگوں نے نیلم جیلم 2008 سے تو چلیں جی کرپٹ لوگ آنا شروع ہو گئے. 2008 میں جب بہت افیکٹو ہمارے ماشاءاللہ وزیر خزانہ تھے میں کالا باغ ڈیم بناؤں گا. ارے بھائی شوکت عزیز صاحب نے وہ اکنامک کمیٹی کے اجلاس میں وہاں یہ نیلم جیلم کا فیصلہ ہوا. ٹھیک. اس وقت اس کی کاسٹ جو ہے وہ یہ اسیس کیا گیا تھا کہ 24 ارب روپے پہ 84 ارب روپے. اب آپ بناتے بھی نہیں ہو اپنے قضیوں میں پڑ جاتے ہو, موقع پر آواز نہیں اٹھاتے. اب اس وقت ورلڈ بینک تو آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ ڈائریکٹ بات کر لیں. وہاں پر فیصلہ جو ہے وہ بھارتی وزیر اعظم نے اپنے اعلیٰ سطحی اجلاس میں کیا ہوا ہے. اب پاکستان کا وزیر اعظم کو ضرورت پڑے گی نا کہ وہ اس سے ٹیلی فون کرے. ہاں یہ تو, اور یہ سپٹمبر 26 سے یہ قصہ چل رہا ہے نا, یہ کوئی پرسوں تو وہ کریں گے تو کہیں گے جی وہ تو اسٹیل کا سودا کر رہے ہیں. یہ تو اب نصرت صاحب یہ ساری چیزیں ڈسکس کر کے ہی ہوں گی نا, کوئی وہ ٹیلی میں وہی تو کہہ رہا ہوں ESP کے ذریعے تو نہیں کریں گے کمیونیکیٹ. پانی کا مسئلہ ابھی جو کچھ ہو رہا ہے آپ کے ہاں جو اس وقت قحط سالی ہے, آپ کے بارانی علاقے کہاں سے شروع ہوتے ہیں. کل ہی گوادر کی بات ہم کر رہے تھے, وہاں تک بھی گوادر کی کل ہم نے بات کی. کتنی مرتبہ یار یہ میں جیسے کل آپ کو کہہ رہا تھا کہ 1990 سے بھائی میں تو پناما کی کہانیاں سن رہا ہوں, یعنی کہ پناما ان سینس کے مے فیئر فلیٹ, ٹھیک ہے فلیٹ, یہ وہ کرپشن بلا منی لانڈرنگ توفیق یہ وہ ادھر ادھر. لیکن یہ جو میری آنے والی نسلوں کے سوال, فصل, پینے کا پانی, لوگوں کی زندگی, بیماری, کلائمیٹ چینج, کیا لوگوں نے کبھی سوچا ہے لاہور اس وقت کتنا اچھا شہر ہے, کتنا ماشاءاللہ میٹرو بس کے ساتھ اور رنگین ہو گیا, رنگین اور ڈسٹی کے, اب آپ سب ماسک پہن کے وہاں گھومیں گے. لیکن آپ کو ماسک کیوں پہننے پڑتے ہیں؟ پولوشن ہے. ابھی وہاں پہ آپ کو جب پانی گھروں کے لیے چاہیے تو آپ کتنی ڈگنگ کرتے ہیں. ڈگنگ کرتے ہیں آپ تو ٹینکر منگوانے لگے ہیں لاہور میں بھی ابھی ہم. کیوں؟ کیونکہ وہاں پانی اس لیے نہیں بی بی کہ انڈس بیسن کی وجہ سے راوی کے پانی پر آپ کا حق نہیں رہا. رائٹ. اور لاہور کیوں مشہور, کیا آپ سوچ سکتی ہیں کہ پیرس جو ہے وہ پیرس رہے اور دریائے سین اس کے پاس نہ ہو؟ نہیں شہر کیا لندن رہ سکتا ہے اس کے بغیر؟ ناٹ ایٹ آل. شہر ریورز کی وجہ سے. نیو یارک رہ سکتا ہے کہ ہڈسن اس کے پاس نہ ہو؟ نہیں, شہر تو بستے ہی ریورز کے ارد گرد ہے نا, وہ کھڑا ہی. میں اس کے علاوہ اور کیا کہوں. صحیح ہے. تو اگر ان باتوں کے اوپر نہ آپ نے, کیونکہ اس میں نظر بظاہر جی چسکا نہیں ہے جی, ریٹنگ نہیں ہے جی, مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اگر میرا پینے کا پانی, فصل کا پانی, میرے فصل کا پانی, بارش برس نہیں, یہ اگر لوگ اس سے کنسرن نہیں ہیں کہ ڈیزرٹیفیکیشن ہو جائے گی پوری, تو وہ کس سے کنسرن ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. اور یہ وہی بات ہے جو میں بارہا آپ کو کہتا رہتا ہوں کہ یہ ٹرمپ کی جیت سے سیکھو. ٹرمپ کی جیت کا سب سے بڑا سبق یہ ہے
کہ ہم جو واشنگٹن ٹائمز میں ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کر ہم لوگ بھی ایک ببل میں بیٹھے رہتے ہیں. نہیں نصرت صاحب ببل پیناما کے ببل میں یہ نہیں بکتا. ہم یہاں بیچنے تو نہیں بیٹھے نا نصرت صاحب, ہم رپورٹ کرنے کے لیے, انفارمیشن دینے کے لیے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ارد گرد جو ہو رہا ہوتا ہے اس کو ٹرمپ نے پہچانا, یہ ہے ایونٹ ود ڈیٹ. نہیں دیٹس ٹرو. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے نصرت صاحب اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ جی گلوین ہے, بس میں اسی لیے کہتا رہتا ہوں کہ اور بھی غم ہے زمانے میں پاناما کے سوا, اور وہ بڑے بنیادی غم ہیں, بنیادی اور میری آنے والی نسلوں کے ہیں. ہم تو پتہ نہیں کب تک ہیں. بی بی آپ کو اپنی زندگی میں یہ دیکھنے ہوں گے انشاءاللہ. جی اسلام آباد سے کال. السلام علیکم جی, جلدی سے بات کر لیجیے. جی ہلو. جی وعلیکم السلام. جی میں ارشد علی اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں. جی نصرت صاحب کیسے حال ہیں, ٹھیک ہیں؟ جی جی اللہ کا شکر ہے. جی فرمائیے آپ. نصرت صاحب آپ بہت زبردست بات کر رہے ہیں پانی پہ. یہ ہماری جو پرابلم ہے وہ پانی ہمارا آنے والی نسلوں کا پرابلم ہے. یہ چھوٹا موٹا پرابلم نہیں ہے جس پہ آپ آج ڈسکشن کر رہے ہیں. بالکل. تو آپ بھی ابھی بات کر کے چلے جائیں گے, میں بھی سن کے بس ہاں کر کے چلے جاؤں گا, یار یہ بہت برا ہو رہا ہے. تو اس کو آگے لے کے کون چلے گا, اس کو آگے کون بات کرے گا پانی کا؟ ہمارے اتنے بڑے مسائل ہیں, آگے پانی بھائی ہمارے سارے میڈیا کو, ہمارے سیاستدانوں کو, ہمارے ساری چیزوں کے لیے نہیں ہوگا تو ہم اس کو کیسے بھیا وہ اویئرنیس ہم کریٹ کریں گے تو ہوگا نا جی. ابھی تو کون بات کرے گا ان سے؟ ابھی تو بھیا اگر یہ اویئرنیس ہوگی تو کوئی بات کرے گا نا. ابھی تو ہم اویئرنیس ہی کے چکر میں نہیں ہیں, ہم تو عدالت لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں. اچھا اب آپ یہ کہ بی بی پھر آپ کہو گی آخری سیگمنٹ آ گیا ہے, یہ بلاول کے 4 نکات کیا ہیں؟ بلاول کے 4 نکات ہے کہ ایک وزیر فورن منسٹر بنایا جائے, کیبنٹ کمیٹی کو میرے خیال میں دوبارہ وہ کیا جائے, کیبنٹ کمیٹی آن فورن افیئرز, نہیں کیبنٹ کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی کا کہا تھا نا انہوں نے. اس کا کیا حصہ ہوگا؟ آئی ڈونٹ نو کہ انہوں نے کہا تھا نا ریکنفیگر کریں. اور تیسرا کیا ہے؟ پاناما کو پارلیمنٹ میں وہ اس کی ایکٹ ویکٹ بنایا جائے. چوتھا مجھے یاد نہیں ہے. اچھا 3 تو یاد. آپ کا یہ عالم ہے جو میرے ساتھ بیٹھ کے کہتی ہو کہ بلاول کے 4 پوائنٹ ڈسکس کرو. چوتھا کیا تھا؟ اپنا یہ عالم ہے اور آپ کہتی ہے کہ جی بلاول کو ڈسکس کرو, اور اس پہ میں کوئی آپ کو شرمندہ نہیں کرنا چاہ رہا. میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کتنا ظلم ہے کہ اس میں قصور بلاول صاحب کا ہے کہ وہ خاتون جو بار بار میرے ساتھ بحث کرتی رہتی ہے کہ آج تو نصرت صاحب بلاول کو ڈسکس کر رہے ہیں, اس خاتون کو خود نہیں پتا کہ وہ پریسائسلی 4 پوائنٹ کیا ہے. میں پتہ ہے کیبنٹ کمیٹی کو ریکنفیگر کریں. کیبنٹ کمیٹی سے بلاول بھٹو کو کیا ملے گا؟ پارلیمنٹری کمیٹی اوورسائٹ کو ریکنفیگر کریں, اپنا پاناما کو لے کے جائے پارلیمنٹ میں. سے کال ہے اپنا تاڑا ہے حال. جی اچھا وہ جی 1 منٹ سیالکوٹ سے کال. السلام علیکم. جی دوسرا جی ویسا میں سلیم عرض کر رہا ہوں, سیالکوٹ سے محمد سلیم عرض کر رہا ہوں. پاکستان بنے تقریباً 70 سال کا عرصہ ہو گیا اور انہوں نے ابھی تک پلاننگ نہیں کی. اگر یہ کالا باغ ڈیم اور دوسرے ڈیم وغیرہ بنا لیتے بھائی میرے وہ تو 1985 سے میں دیکھیے میرے بھائی کالا باغ ڈیم ضرور بننا چاہیے تھا, نہیں بنانا. ضیاء الحق صاحب نے افغانستان آزاد کروا لیا, روس توڑ دیا, لیکن کالا باغ ڈیم نہ بنا پائے. ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگا دی, ایک یہ ناکام کر پائے. تو باقی تو ہے ہی سارے لوگ کرپٹ. نہ دیکھیں بھیا یہ پلاننگ ایڈوانس کرنی پڑتی ہے. ہم دوسرے مسائل میں جب الجھ جاتے ہیں, باقی جو سارے تھے داسو ڈیم فلانا فلانا فلانا, ان میں کیوں رکاوٹ ڈالی گئی کہ چلیں جی ایک پروجیکٹ پہ بس ہوئی, ہم نے لگا کے بیٹھ گئے اس کے کہ جب تک کنسنسس نہیں. اب چوتھا پوائنٹ ویسے تھا کیا, مجھے بھی یاد نہیں آیا کیا تھا نصرت صاحب میرے. وہ نمبر 1 پوائنٹ وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں, ارے بی بی فورن منسٹر کی بات بالکل نہیں, وہ کہہ میں یوزلیس کی نہیں, میں کہہ رہا ہوں یہی کہہ رہے ہیں نا. وہ چوتھا کیا تھا آپ کو میں پھر اب میں کہتا ہوں, آپ یہ دیکھیں دا مومنٹ جیسے ہی وہ اپنی موصوف اپنی پریس کانفرنس کا آغاز کرتے ہیں تو وہ پہلی بات کرتے ہیں کہ جی ایک پارلیمانی کمیٹی ہونی چاہیے جو خارجہ امور اور نیب ان دونوں کی نگرانی کرے.
یہ اس بات میں بہت وزن ہے. آپ کو یاد ہے آل پارٹی کانفرنس ہو رہی تھی, میں نے اس دوران یہ کہا آپ کو اسی پروگرام میں, میں نے کہا کہ جی بلاول بھٹو نے یہ کہا, وہ جب وعدہ نہیں تھا تو دین نواز شریف صاحب نے پوچھا اسحاق ڈار سے کہ آپ نے کیا کمٹ کیا تھا بلاول سے, انہوں نے کہا ہاں, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے. مخالفت کس نے کی تھی؟ چودھری نثار نے, کیونکہ اگر وہ کمیٹی بن جاتی ہے تو وہ سیکیورٹی زار نہیں بنتے. رائٹ, ٹھیک ہے. حالانکہ اس پہ ان کا فائدہ ہے. اب چونکہ وقت کم ہے تو وہ آپ کی, میں آپ کو تسلی بخش جو ہے بلاول بھٹو کی سیاست کے بارے میں بھی جواب نہیں دے سکوں گا, کیونکہ آج آپ خاص طور پر آپ خود ان کے 4 نکات کے بارے میں مجھے یہ بتائیے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ کیوں کہا گیلانی گروپ. لاسٹ کال ایک لے لوں تو اتنی دیر میں سوچ رہا کالر سے بات کرتا ہوں, یہ بتانا. ہلو السلام علیکم. ایک منٹ. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کیا حال ہے سر؟ جی اللہ کا شکر ہے, بتائیے. جی جی سر, میں بات کرنا چاہتا تھا بلاول بھٹو کے لیے. جی کیجیے. میں یہ پیغام دینا چاہ رہا تھا کہ بلاول صاحب نے جو پاناما کا نواز شریف صاحب پر سوال رکھا ہے نا اپنے مطالبات میں سے ایک, بہتر تو یہ ہوگا سب سے پہلے وہ یہ کہہ دیں کہ جی پاناما کی تحقیقات میرے گھر سے شروع کی جائیں. تو وہ پاناما میں میرے والد صاحب کی آف شور کمپنیاں جو ہے ان کو چیک کیا جائے. اچھا, ان کی آف شور کمپنی نہیں, وہ تو یار تھے نا 11, وہ یہ کہیں گے کہ بھائی صاحب میرا باپ تو 11 سال آپ کے پاس تھا تو وہ کر لینا تھا. تو ان کا تو نام ہی نہیں آیا اس میں, ان کا نام ہی نہیں آیا پاناما میں, تو وہ کس لیے ان کی وہاں پہ نہیں آپ کہہ سکتے. وہ تو آپ کہیں گے, وہ کہے گا بھائی میرا باپ تو 11 سال آپ کے پاس تھا تو دوبارہ پاناما میں باپ کا نام نہ اس کا نام. ملتان کنیکشن, ملتان کنیکشن نکالا ہے غصہ. آل پالیٹکس از لوکل پالیٹکس. ملتانی کنیکشن اور کیا ہو سکتا ہے. چلے ملتان پہ ختم کرتے ہیں, بہرحال کل پھر ملیں گے چوتھے نکات کے ساتھ. خدا حافظ.